बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़कात के मुताल्लिक़ कुछ साथी सवाल पूछ रहे थे, ग्रुप में भी सवाल आए, तो उस हवाले से चंद एक बुनियादी गुज़ारिशात आपसे करनी है। ज़कात देने से पहले ये पूरी गुफ्तगू मुकम्मल तवज्जो से सुने और दूसरे साथियों तक भी पहुँचाएँ जो साहिब निसाब हैं। तो पहली चीज़ ये है कि ज़कात क्या है, ज़कात की अहमियत और फ़जीलत क्या है, और दूसरी बात ये करनी है कि ज़कात कब फ़र्ज़ होती है और किन किन चीज़ों पर फ़र्ज़ होती है, और ज़कात न देने वालों की सज़ा क्या है। तो पहली बात, ज़कात इस्लाम का बुनियादी रुकन है। जिस तरह रोज़ा रखना इस्लाम का रुकन है, नमाज़ पढ़ना, हज करना, जिहाद करना, इसी तरह ज़कात अदा करना भी इस्लाम का बुनियादी रुकन है, इस्लाम के बुनियादी अरकान में से है। और दूसरी बात कि ज़कात कब फ़र्ज़ होती है और किन किन चीज़ों पर फ़र्ज़ होती है। ज़कात का निसाब जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है वो 5 चीज़ें हैं: सोना, चांदी और माल तिजारत, और इसी तरह ज़मीन की जो पैदावार है, जो काश्तकारी से ज़मीन से जो पैदावार होती है उस पर, और पाँचवीं चीज़ जानवर। और इन सब का अलग अलग निसाब है। ज़कात में जो है सोने का निसाब अलग है, चांदी का निसाब अलग है। सोने का निसाब जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया वो 20 दीनार हैं। 20 दीनार जो हमारी मौजूदा पैमाइश के मुताबिक वो 7.5 तोले सोना बनता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 दीनार जिक्र किए और 7.5 तोले। और दूसरी शर्त उसकी ये है कि उस पर साल गुजर जाए, साल गुजरने के बाद उसमें से 2.5% के एतबार से ज़कात अदा करनी है। ये सोने का निसाब है। आपके पास अगर सोना है 7.5 तोले से ज़्यादा है और उस पर साल से ज़्यादा अरसा गुजर गया है तो उसमें से आपने 2.5% के एतबार से ज़कात अदा करनी है। और दूसरे नंबर पे चांदी। चांदी का निसाब जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 200 दिरहम बयान किए हैं, जो तकरीबन हमारे मौजूदा पैमाने के मुताबिक 52.5 तोले बनता है। 52 तोले चांदी उस पर साल गुजर जाए तो उसमें से भी 2.5% के एतबार से आपने ज़कात अदा करनी है। इसी तरह अगली चीज़ है माल तिजारत। माल तिजारत में काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती हैं। आपका फैक्ट्री में सामान पड़ा है, आपके स्टोर में सामान पड़ा है जो आपने तिजारत की गर्ज से लिया है। और इसमें याद रखें, ये मसला काफ़ी सारे साथी पूछते हैं कि जो आपने प्लाट लिया है, आपने उसको बेचने के लिए लिया है, तो उस पर भी ज़कात है। साल के बाद उसमें भी आपने मौजूदा जो उसकी मार्केट वैल्यू है उसके पैसे आपने बनाकर उसकी ज़कात अदा करनी है, और उसका निसाब कितना है किसके मुताबिक आपने देखना है वो भी बताता हूँ। इसी तरह आपके पास जो भी आप बेचने के लिए जो चीज़ आपके पास पड़ी हुई है उसकी आपने ज़कात देनी है। हाँ, आपके इस्तेमाल में जो चीज़ है वो उससे मुस्तस्ना है। आपने प्लाट लिया है मकान बनाने के लिए, उस पर साल गुजर गया है, मकान आप नहीं बना सके, लेकिन आपकी नीयत ये है कि मकान बनाना है, इस पर अपने इस्तेमाल के लिए है। आपके पास आपके अपने मकान है, 2 हैं, 3 हैं, 4 हैं, आपके इस्तेमाल में हैं, तो उस पर ज़कात नहीं है। ठीक है। तो इसके अलावा आपके पास करेंसी मौजूद है, किसी भी मुल्क की करेंसी आपके पास पैसे मौजूद हैं, आपके पास अपने घर में रखे हैं या बैंक में हैं, वो भी सारे मिलाकर, और आपका जो माल तिजारत है उसको भी मिलाकर। और माल तिजारत में ये चीज़ याद रखें, आपकी फैक्ट्री में जो मशीनरी है काम करने वाली, आपकी दुकान में जो मशीनरी काम करने वाली है, जो इस्तेमाल की चीज़ें हैं, बेचने के लिए नहीं है, उस पर ज़कात नहीं है। इसी तरह दुकान या फैक्ट्री की ज़मीन, उस पर भी ज़कात नहीं है। वो प्लाट और ज़मीन जो आपने तिजारत के लिए ली है उस पर ज़कात है। तो आपके पास माल तिजारत जो है वो, और आपके पास जो करेंसी है वो, उसको मिला लें। और इसी तरह आपने जो किसी को कर्ज दिया हुआ है और वापस आपने लेना है और मिल जाने की उम्मीद है कि आपको ये कर्ज मिल जाएगा, वो आप शामिल करें। इसी तरह आपने जो कर्ज देना है किसी का, वो उसको आप माइनस कर दें, उसमें वो निकाल दें। बाकी जो बच रहा है उसको आप देखें कि वो पैसे इतने आपके पास हैं कि जिनसे 52 तोले चांदी खरीदी जा सकती है। तो अब जो बाकी करेंसी और माल तिजारत का जो निसाब है वो चांदी के मुताबिक है। उस दौर में चूंकि सोना और चांदी दोनों की मालियत तकरीबन बराबर होती थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बराबर करार दिया है। लेकिन इस वक्त चांदी का जो है उसका रेट कम है और सोने का रेट ज़्यादा है, तो लिहाजा फ़ायदा गरीब का इसी में है। और उम्मत का इजमा इसी पर है कि जो आम माल तिजारत है और जो करेंसी है उसका निसाब चांदी के मुताबिक देखा जाएगा। आप देखें कि आपके पास कितने पैसे मौजूद हैं और उससे 52 तोले चांदी खरीदी जा सकती है। अगर उससे ज़्यादा जितने भी आपके पास पैसे हैं या माल तिजारत है वो सब आप इकट्ठा करें, उसका कीमत बनाएं, मौजूदा मार्केट वैल्यू के मुताबिक उसकी कीमत देखें कितनी बनती है, उसमें से 2.5% आपने ज़कात देनी है।
اور طریقہ یہ ہے کہ ٹوٹل آپ سامان کے پیسے بنا لیں، کتنے بندے ہیں ان پیسوں کو آپ 40 پہ تقسیم کریں، 40 پہ تقسیم کریں، جو جواب آتا ہے وہ آپ کی زکوٰۃ بن جائے گی، ٹھیک ہے۔ یہ 3 چیزیں ہو گئیں۔ چوتھی چیز ہے جو زمین سے جو پیداوار اگتی ہے۔ اب ایک زمین آپ نے لی ہے بیچنے کے لیے، پلاٹ لیے ہیں، ان کی زکوٰۃ آپ نے اس حساب سے دینی ہے، یعنی چاندی کے نصاب دیکھ کر اس کی زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ جو آپ کی زمین ہے آپ نے اس کو بیچنے کے لیے نہیں لیا ہوا، بلکہ اس پر آپ کاشتکاری کرتے ہیں، تو کاشتکاری میں جب اس سے فصل آئے گی، آتو حقہ یوم حصادی، کہ جب آپ فصل کاٹیں گے تو اس میں سے عشر ادا کرنا ہے، اس کا عشر ہے۔ اسی طرح جو جانور ہیں، اونٹوں کی زکوٰۃ کا الگ جو ہے نصاب بتایا گیا ہے، گایوں کا الگ ہے، بکریوں کا الگ ہے، وہ ایک الگ ان کا جو ہے نصاب ہے، ٹھیک ہے۔ تو باقی یہ چیز یاد رکھیں، آپ سال کے بعد آپ نے زکوٰۃ دینی ہے، اور سال بھی آپ نے اسلامی جو مہینے ہیں ان کے مطابق دیکھنا ہے۔ اگر آپ رمضان میں زکوٰۃ نکال رہے ہیں تو اگلے سال آپ نے رمضان میں زکوٰۃ نکالنی ہے۔ اسی طرح آپ صاحب نصاب ہوئے شوال میں یا شعبان میں یا کسی اور مہینے میں، اسلامی مہینے میں، آپ نے سال کے بعد پھر اسی اسلامی مہینے میں زکوٰۃ ادا کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ غلط فہمی لوگوں میں یہ بھی ہے کہ بعض لوگ جو ہے وہ انگریزی مہینے سے کے حساب سے زکوٰۃ نکالتے ہیں، جنوری میں نکالی تو اگلے سال پھر جنوری میں زکوٰۃ نکالی، تو 10 دن آپ جانتے ہیں کہ اس کے جو ہے اسلامی مہینے کے کم ہوتے ہیں اور قمری مہینے کے زیادہ ہوتے ہیں، تو اسلامی مہینے سے آپ نے دیکھنا ہے۔ اور اگلی بات غلط فہمی لوگوں میں یہ بھی ہے کہ زکوٰۃ نکال کر زکوٰۃ کے پیسوں کا پھر راشن خرید کر لوگوں کو دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ آپ کو زکوٰۃ آپ نے نکالنی تو آپ پیسے دیں، ٹھیک ہے نا، جو آپ کے پاس کرنسی ہے یا مال تجارت ہے اس کی زکوٰۃ آپ پیسوں میں دیں۔ اور جانوروں کی زکوٰۃ، اونٹوں کی زکوٰۃ اونٹوں کے ساتھ ہے، گایوں کی زکوٰۃ گایوں کے ساتھ ہے، اور جو عشر ہے، جو زمین میں جو چیز پیدا ہوئی اس کی زکوٰۃ اسی سے ہے۔ اسی طرح سونے کی زکوٰۃ اور چاندی کی زکوٰۃ، اس کی زکوٰۃ آپ پیسوں سے دے سکتے ہیں کیونکہ وہ کرنسی کے عوض ہے۔ تو اسی طرح باقی جو مال تجارت ہے اس میں آپ پیسے دیں گے، ٹھیک ہے۔ بہتر یہ پیسے دیں، آپ کسی کو راشن خرید کے دے رہے ہیں، اس کو ضرورت ہے دوائیوں کے پیسوں کی، اس کو راشن کی ضرورت نہیں ہے، تو بہتر یہی ہے کہ آپ پیسے دیں۔ یہ غلط نہیں ہے، آپ دے سکتے ہیں، لیکن جس کو زکوٰۃ دی جا رہی ہے، غریب کا فائدہ کس چیز میں ہے، وہ آپ اس کو وہ دیں، پیسے دیں، اس کو جو ضرورت ہے وہ چیز وہ خریدے گا، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح بعض لوگ یہ بھی کرتے ہیں جو اس کو اپنے لیے وہ بہتر سمجھتے ہیں، جبکہ بہتر کام نہیں ہے، کہ زکوٰۃ نکالی، مثلا رمضان میں زکوٰۃ نکال رہے ہیں، ان کی 10 لاکھ روپے زکوٰۃ بن گئی، تو انہوں نے وہ 10 لاکھ روپے اپنے پاس ہی رکھ لیے اور پورا سال وہ دیتے رہے، جہاں دل کیا، جہاں ضرورت محسوس ہوئی وہ زکوٰۃ کے پیسے دے دیے، پورا سال اس زکوٰۃ کے پیسوں کو چلاتے رہے۔ اگلا سال پھر جب آیا، پھر حساب کر لیا، پھر جتنی زکوٰۃ بنی وہ اپنے پاس رکھ لی، پھر پورا سال اس کو دیتے رہے۔ یہ طریقہ کار بھی درست نہیں ہے۔ زکوٰۃ اللہ کا حق ہے، آپ نے پورا اللہ کا حق پورا سال اپنے پاس رکھا، اپنے تجارت کے اندر رکھا، اس کا پرافٹ بھی آپ استعمال کرتے رہے اور وہ پیسے بھی آپ اپنے کام میں لگاتے رہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز درست نہیں ہے۔ جس دن آپ صاحب نصاب ہوئے، آپ پر زکوٰۃ فرض ہے، اسی دن آپ نکالیں۔ اور مصارف زکوٰۃ جو ہیں، جو بہترین مصرف ہے وہ اللہ کے دین پر خرچ کریں، آپ مساجد و مدارس پر خرچ کریں، فقراء اور مساکین پر خرچ کریں، اور خصوصاً جہاں اللہ کے دین کا کام ہو رہا ہو وہاں پہ آپ اپنی زکوٰۃ اور پیسہ وہاں لگائیں، تاکہ آپ کا یہ فریضہ بھی ادا ہو جائے اور آپ کا جو ہے دین کی تبلیغ میں اور دین کی نشر و اشاعت میں آپ کا حصہ بھی شامل ہو جائے۔ اور باقی فقراء اور مساکین پوری لسٹ سورہ توبہ میں اللہ نے دی ہے، ان میں فی سبیل اللہ جو ہے اس میں ساری چیزیں آتی ہیں۔ اور اسی طرح کچھ اشیاء جو ہیں، اگلی بات جو کرنی تھی وہ یہ ہے آپ سے کہ زکوٰۃ نہ دینے والوں کی سزا کیا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ زکوٰۃ نہیں ادا کرتے، یوم یحمى علیہا فی نار جہنم، قیامت کے دن ان کے مال کو، سونا چاندی پیسہ جو بھی ہے، ان کو جہنم کے انگارے بنا کر، یحمى علیہا فی نار جہنم فتقویٰ بہا جباہہم، وہ جہنم کے انگارے ان کے منہ پر، ان کی پیٹھوں پر، ان کے آگے پیچھے چمٹا کر انہیں کہا جائے گا ھذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون، یہ تمہارا کنز ہے، یہ خزانہ ہے جن کو دنیا میں جمع کرتے تھے، اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے تھے، یہ وہ ہے، اب تم اس کے مزے چکھو۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم جب بھی صاحب نصاب ہو جائیں، زیادہ تر مسائل پوچھتے ہیں رمضان میں تو اس لیے بتائے جا رہے ہیں، تو زکوٰۃ ضرور ادا کریں، اور زکوٰۃ کے علاوہ بھی مال کے اندر حق ہے، اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہا کریں ہمیشہ، اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے کیا کیا فوائد ہیں یہ انشاءاللہ الگ سے ایک کلپ میں آپ کو بتائے جائیں گے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو
رزق کی حلال کمانے کی توفیق دیں، اور اس میں سے اپنے راستے میں اللہ ہمیں خرچ کرنے والا بنا دیں۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔